मैं 3 रोज़ा दौरे पर पंजाब गया था। अब पंजाब में पंजाब हुकूमत की तरफ से जो रवैया मेरे साथ, मेरे कैबिनेट के मेंबर के साथ, हमारे पार्लियामेंटेरियन के साथ रवा रखा गया, वो पूरी दुनिया ने देखा। जब मुल्क एक इकनॉमिक और पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी में हो और इस तरह के रवैये एक पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पर काबिज़ हुक्मरानों की तरफ से रवा रखे जाएं, जिस वक्त हमें कौमी हम आहंगी की ज़रूरत हो और उस वक्त ऐसा रवैया रखना नफ़रतों को मज़ीद हवा देता है, वहाँ पर हमारे गिरबान पर हाथ डाला गया, हमारे जो वज़रा है उनके साथ बदतमीज़ी की गई, उनको मारा पीटा गया, जगह जगह पर हमारे लिए मार्केट्स बंद किए गए, जगह जगह पर जो हैं हमारे लिए लाइट्स बंद किए गए। तो एक जो इखलाकी पस्ती हमने देखी, जो जहनी पस्ती हमने देखी पंजाब हुकूमत की तरफ से, वो काबिल मज़म्मत भी है और काबिल तशवीश भी है। काबिल तशवीश इसलिए कि जब मुल्क में ये हालात हो और एक हुकूमत, जाली हुकूमत हम कहेंगे क्योंकि अवामी मैंडेट पर डाका डाला गया था और उसके जो हैं मैंडेट के बरक्स इन लोगों को पंजाब पर मुसल्लत किया गया। तो तशवीश इसलिए है कि इस वक्त ऐसा रवैया रखना इन लोगों की नज़र में या इन लोगों की सोच में पाकिस्तान में नफ़रत फैलाना है, और ये नफ़रतें जब बढ़ेंगी तो खुदा न ख्वास्ता पाकिस्तान का बहुत बड़ा नुकसान होगा। तो हम इसकी भरपूर अल्फाज में मज़म्मत करते हैं। मैं अपने जितने भी हमारे गवर्नमेंट ऑफिशल्स हैं उन सबको ये हिदायत देता हूँ, जो हमारी ब्यूरोक्रेसी है, जो हमारी पुलिस हैं, जो हमारे वज़रा हैं, तमाम गवर्नमेंट ऑफिशल्स को, कि किसी भी सूबे से कोई भी गवर्नमेंट ऑफिशल आए, आप लोगों ने उसकी भरपूर खिदमत करनी है। उसको उसके जो हमारा प्रोटोकॉल है सूबे का, जो हमारी रिवायात है सूबे की, उससे ज़्यादा आप लोगों ने उनकी खिदमत करनी है, उनका लिहाज रखना है। और उनको जो है खैबर पख्तूनख्वा में ऐसा नहीं लगना चाहिए कि वो अपने सूबे से किसी दूसरे सूबे में आए हैं, उनको अपनीयत का एहसास होना चाहिए। इसके साथ साथ जैसा कि मैंने पहले कैबिनेट में भी कहा था कि हमारी AIP में रिलीज़ नहीं हो रही, जो हमारे मर्ज अजला हैं वो वहाँ पर काम रुका हुआ है। वफाकी हुकूमत की तरफ से हमारा तकरीबन जो है आधे साल से ज़्यादा गुज़रने को है, लेकिन हमें AIP में रिलीज़ नहीं मिल रही। तो हम वफाकी हुकूमत को भी ये कहना चाहते हैं कि आप लोगों का ये गलत रवैया भी पाकिस्तान को नुकसान दे रहा है। एक तरफ हमारा आपके ऊपर बकाया है 4,758 अरब रुपए, वो भी नहीं दिया जा रहा। जो आप लोगों की कमिटेड रकम है, जो आप लोगों ने हमें हर क्वार्टर में देनी है, वो भी आप हमें नहीं दे रहे। ऊपर से आप जो हैं, आपका फाइनेंस डिपार्टमेंट जो हमारा फिस्कल रिलीज़ है NFC के तहत, उस पर मीडिया ट्रायल करता है। मीडिया में जो है वो सब कुछ दिखाता है कि हमने इतने पैसे दिए हैं, लेकिन ये तासुब की बुनियाद पर आप लोगों ने मीडिया ट्रायल किया है, क्योंकि NFC के अंडर जो फिस्कल रिलीज़ हैं ये बाकी सूबों को भी मिलता है, लेकिन आप लोगों ने वो बाकी सूबों का जो मीडिया ट्रायल है वो नहीं किया। NFC की मीटिंग में भी मैंने ये रिक्वेस्ट की थी कि जिस तरह आप लोगों ने खैबर पख्तूनख्वा का मीडिया ट्रायल किया है, जो हमारा हक है आपके साथ, वो रिलीज़ आप कर रहे हैं और उस पर मीडिया ट्रायल हो रहा है, तो इसी तरह आप बराए मेहरबानी बाकी सूबों का भी रिलीज़ करें कि आप लोगों ने बाकी सूबों को कितने पैसे दिए हैं, और आप साथ साथ में ये भी बताएं कि आप पर बाकी सूबों का कितना बकाया है और खैबर पख्तूनख्वा का कितना बकाया है। इसके साथ साथ तमाम डिपार्टमेंट्स को मैं एक दफ़ा फिर जो है ये हिदायत देता हूँ कि जो जिस डिपार्टमेंट का वफाकी हुकूमत पर बकाया है वो नहीं दे रहा, वो लेटर्स करें और हमें जो है अगले कैबिनेट में उस पर ब्रीफिंग दें। और मैं चाहता हूं कि वफाकी हुकूमत आपके लेटर का जवाब ज़रूर दे।
اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے آن گوئنگ پروجیکٹس ہیں اس پر کام تیز ہونا چاہیے. جو ہمارا ہیلتھ اور ایجوکیشن ہے اس پر عمران خان صاحب کی ویژن کے مطابق ہمارا فوکس ہے. تو اس میں انشاءاللہ تعالی بہتری نظر بھی آ رہی ہے اور مزید بہتری کی بھی ضرورت ہے. میں 3 روزہ دورے پر پنجاب گیا تھا. اب پنجاب میں پنجاب حکومت کی طرف سے جو رویہ میرے ساتھ، میرے کیبنٹ کے ممبر کے ساتھ، ہمارے پارلیمنٹیرین کے ساتھ روا رکھا گیا وہ پوری دنیا نے دیکھا. جب ملک ایک اکنامک اور پولیٹیکل انسٹیبلٹی میں ہو اور اس طرح کے رویے ایک پاکستان کے سب سے بڑے صوبے پر قابض حکمرانوں کی طرف سے روا رکھے جائیں، جس وقت ہمیں قومی ہم آہنگی کی ضرورت ہو اور اس وقت ایسا رویہ رکھنا نفرتوں کو مزید ہوا دیتا ہے. وہاں پر ہمارے گریبان پر ہاتھ ڈالا گیا، ہمارے جو وزراء ہے ان کے ساتھ بدتمیزی کی گئی، ان کو مارا پیٹا گیا. جگہ جگہ پر ہمارے لیے مارکیٹس بند کیے گئے، جگہ جگہ پر جو ہیں ہمارے لیے لائٹس بند کیے گئے. تو ایک جو اخلاقی پستی ہم نے دیکھی، جو ذہنی پستی ہم نے دیکھی پنجاب حکومت کی طرف سے، وہ قابل مذمت بھی ہے اور قابل تشویش بھی ہے. قابل تشویش اس لیے کہ جب ملک میں یہ حالات ہو اور ایک حکومت، جعلی حکومت ہم کہیں گے کیونکہ عوامی مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا تھا اور اس کے جو ہیں مینڈیٹ کے برعکس ان لوگوں کو پنجاب پر مسلط کیا گیا. تو تشویش اس لیے ہے کہ اس وقت ایسا رویہ رکھنا ان لوگوں کی نظر میں یا ان لوگوں کی سوچ میں پاکستان میں نفرت پھیلانا ہے، اور یہ نفرتیں جب بڑھیں گی تو خدا نخواستہ پاکستان کا بہت بڑا نقصان ہوگا. تو ہم اس کی بھرپور الفاظ میں مذمت کرتے ہیں. میں اپنے جتنے بھی ہمارے گورنمنٹ آفیشلز ہیں ان سب کو یہ ہدایت دیتا ہوں، جو ہماری بیوروکریسی ہے، جو ہماری پولیس ہیں، جو ہمارے وزراء ہیں، تمام گورنمنٹ آفیشلز کو کہ کسی بھی صوبے سے کوئی بھی گورنمنٹ آفیشل آئے، آپ لوگوں نے اس کی بھرپور خدمت کرنی ہے. اس کو اس کے جو ہمارا پروٹوکول ہے صوبے کا، جو ہماری روایات ہے صوبے کی، اس سے زیادہ آپ لوگوں نے ان کی خدمت کرنی ہے، ان کا لحاظ رکھنا ہے. اور ان کو جو ہے خیبر پختونخوا میں ایسا نہیں لگنا چاہیے کہ وہ اپنے صوبے سے کسی دوسرے صوبے میں آئے ہیں. ان کو اپنیت کا احساس ہونا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ جیسا کہ میں نے پہلے کیبنٹ میں بھی کہا تھا کہ ہماری AIP میں ریلیز نہیں ہو رہی. جو ہمارے مرج اضلاع ہیں وہ وہاں پر کام رکا ہوا ہے. وفاقی حکومت کی طرف سے ہمارا تقریباً جو ہے آدھے سال سے زیادہ گزرنے کو ہے، لیکن ہمیں AIP میں ریلیز نہیں مل رہی. تو ہم وفاقی حکومت کو بھی یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ لوگوں کا یہ غلط رویہ بھی پاکستان کو نقصان دے رہا ہے. ایک طرف ہمارا آپ کے اوپر بقایا ہے 4,758 ارب روپے، وہ بھی نہیں دیا جا رہا. جو آپ لوگوں کی کمیٹڈ رقم ہے، جو آپ لوگوں نے ہمیں ہر کوارٹر میں دینی ہے، وہ بھی آپ ہمیں نہیں دے رہے. اوپر سے آپ جو ہیں آپ کا فائنانس ڈپارٹمنٹ جو ہمارا فسکل ریلیز ہیں NFC کے تحت، اس پر میڈیا ٹرائل کرتا ہے. میڈیا میں جو ہیں وہ سب کچھ دکھاتا ہے کہ ہم نے اتنے پیسے دیے ہیں، لیکن یہ تعصب کی بنیاد پر آپ لوگوں نے میڈیا ٹرائل کیا ہے. کیونکہ NFC کے انڈر جو فسکل ریلیز ہیں یہ باقی صوبوں کو بھی ملتا ہے، لیکن آپ لوگوں نے وہ باقی صوبوں کا جو میڈیا ٹرائل ہے وہ نہیں کیا. NFC کی میٹنگ میں بھی میں نے یہ ریکویسٹ کی تھی کہ جس طرح آپ لوگوں نے خیبر پختونخوا کا میڈیا ٹرائل کیا ہے، جو ہمارا حق ہے آپ کے ساتھ، وہ ریلیز آپ کر رہے ہیں اور اس پر میڈیا ٹرائل ہو رہا ہے، تو اسی طرح آپ برائے مہربانی باقی صوبوں کا بھی ریلیز کریں کہ آپ لوگوں نے باقی صوبوں کو کتنے پیسے دیے ہیں. اور آپ ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیں کہ آپ پر باقی صوبوں کا کتنا بقایا ہے اور خیبر پختونخوا کا کتنا بقایا ہے. اس کے ساتھ ساتھ تمام ڈپارٹمنٹس کو
میں ایک دفعہ پھر جو ہیں یہ ہدایت دیتا ہوں کہ جو جس ڈپارٹمنٹ کا وفاقی حکومت پر بقایا ہے وہ نہیں دے رہا، وہ لیٹرز کریں اور ہمیں جو ہیں اگلے کیبنٹ میں اس پر بریفنگ دیں، اور میں چاہتا ہوں کہ وفاقی حکومت آپ کے لیٹر کا جواب ضرور دے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے آن گوئنگ پروجیکٹس ہیں اس پر کام تیز ہونا چاہیے۔ جو ہمارا ہیلتھ اور ایجوکیشن ہے اس پر عمران خان صاحب کی ویژن کے مطابق ہمارا فوکس ہے، تو اس میں انشاءاللہ تعالی بہتری نظر بھی آ رہی ہے اور مزید بہتری کی بھی ضرورت ہے۔